बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज हमने बात करनी है, मुख्तसर बात करनी है इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलम साहब वाले जो हैं उनके मुतल्लक़। गुजारिश ये है कि ये बड़ा मोहब्बत भरा पैगाम है और दर्द भरा पैगाम है उन अहबाब के लिए कि जो इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब को फॉलो कर रहे हैं और स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटी के हमारे तलबा और तालिबात बहुत उनको पसंद करते हैं कि वो अल्लाह रसूल की बात करते हैं और देखने में तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा भला महसूस होता है कि एक शख्स कोई नई बात कर रहा है और कुरान और हदीस की बात कर रहा है और इस्लाम की बात कर रहा है। देखने सुनने में बहुत अच्छा महसूस होता है। इसी वजह से हमारे जो नए जहन के जो मुसलमान हैं, न्यू जनरेशन, यानी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के तलबा और तालबात, तो ये तो वैसे ही ये वो वाला तबका होता है कि जो जिद्दत पसंद और नई चीज़ को बड़ा पसंद करते हैं। और एक कायदा कुलिया है अरबी का कि कुल्लु जदीदिन लजीजुन, हर जिद्दत के अंदर, हर जदीद चीज़ के अंदर लज्जत होती है। अच्छा, मैं गुफ्तगू ज़्यादा तवील नहीं करूँगा, बस चंद मिनट आपके मैं लूँगा। बड़ी तवज्जो के साथ सुनने, ये दर्द भरा पैगाम है। सिर्फ एक बात नहीं समझ आती कि हमारा जो मुसलमान है वो साजिशों को क्यों नहीं समझता। हर मर्तबा वो साजिश का गिरफ्तार हो जाता है, साजिश में गिर जाता है। हालांकि रवायत के अंदर भी आता है कि जो मोमिन होता है वो एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता, क्योंकि उसको एक दफ़ा चोट पहुंच जाती है, उसको पता चल जाता है यार इस सुराख में जो है ना सांप रहता है, वो दोबारा उधर नहीं जाता। तारीख़ इस्लामी भरी पड़ी है कि वो अपनों ने ही जो है ना वो नुकसान पहुँचाया। कितने फ़िरके, कितने नज़रियात बने, कितना कुछ हुआ, ये आपके सामने है। हिस्ट्री पढ़े, उलमा लोगों ने आपको बहुत कुछ बताया होगा। जो भी आया उसने इमामा शरीफ सर पे बांधा था, दाढ़ी शरीफ, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी प्यारी सुन्नत ये रखी हुई थी। इमामा शरीफ जुब्बा पहना हुआ है और किताबें वगैरह, कुरान हकीम हाथ में रखा हुआ, बुखारी शरीफ भी हाथ में रखी है, और वो कुरान और हदीस के बगैर बात ही नहीं करता। मुसैलमा कज़्ज़ाब आया, असवद अंसी आया, बड़े बड़े एक लाइन लगी हुई है मुद्दईयान नबूवत की, जिन्होंने नबूवत के झूठे दावे किए, मुद्दईयान महदियत की, कि जिन्होंने महदियत के झूठे दावे किए। इसके बाद मुल्हिमीन की, जिन्होंने इल्हामियत के दावे किए, झूठे कज़्ज़ाब। बेशुमार मेरी पूरी ज़िंदगी इसी फील्ड में गुजरी है और ऐसे फितनों से लड़ते गुजरी है। मैं क्या बताऊँ आपको, क्या समझाऊँ। अगर तो आपने मेरे चैनल को शुरू से विज़िट किया हुआ है, पुराने हमारे आप साथी हैं, कोई 10-15 साल पुराने साथी हैं, तो फिर ये सारी कहानियाँ आपको पता होंगी कि क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ और कौन कौन से फितने, बड़े बड़े फितनों को बेनकाब किया। अब सवाल ये है कि जो भी आता है वो कुरान और हदीस की जब बात करेगा, आया उसकी बात को कबूल किया जाएगा कि नहीं। इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलमी साहब जो है, ये कुरान अपने हाथ में रखते हैं, हदीस अपने हाथ में रखते हैं और ऐसी ऐसी बातें करते हैं अल अमान वाला।
आप समझ रहे होंगे यार ये बंदा जो है ना, ये मुफ्ती मुबशर शाह, ये बुग़्ज़ो नाद रखता है इस बंदे के साथ। पता नहीं इसका कोई जगीर का मसला है, शायद इसका कोई ज़ाती अनानियत है या कोई ज़ाती कोई प्रॉब्लम है। यार ये पता नहीं क्या, ये मशहूरी चाहता है, इसको पैसे चाहिए। शायद ये किसी के इशारे के ऊपर ये इंजीनियर मिर्ज़ा का मुखालिफ है या उसके ऊपर बात करता है। ये आप सोचते हैं, मुझे पता है आपके कमेंट में पढ़ता हूँ, प्यारे प्यारे, इतने प्यारे प्यारे मोहब्बत भरे जो आप कमेंट करते हैं हमारे बारे, हम पढ़ते हैं, बड़ा दिल गुर्दा बड़ा रख के पढ़ते हैं। सिर्फ वो आपका कमेंट, आपकी सोच, आपकी फ़िक्र एक सोचने पे मजबूर करती है और तरस आता है कि यार ये वो कौम है ये के बड़े होनहार हमारे मुसलमान दोस्त हैं, इनको तो ये वो लोग हैं जिनको कान से पकड़ के कुरान हदीस का नाम लेकर जो मर्जी जिधर मर्जी ले जाए। यकीन माने, नाराज़ मत होइएगा, नाराज़ मत होइएगा। अगर आप लोग होते ना मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के दौर में, आपने उसके हाथ के ऊपर सबसे पहले बैत करनी थी। यकीन माने, नाराज़ मत होइएगा, ये मैं पहले आपको अर्ज़ कर चुका हूँ। मुझे पता है ये वीडियो जब अपलोड होनी है नाराज़ आपने फिर भी बड़ा होना है, ओए होए, क्योंकि समझनी तो है ही नहीं। ये मोहब्बत और प्यार एक ऐसी पट्टी है जब आंखों पे बंध जाती है कुछ नज़र नहीं आता। मोहब्बत प्यार जब लोगों ने देखे वो गाय से किया, गाय से, तो वो तो भाई वो गाय के ख़िलाफ़ कोई बात करे तो वो उसका गला काटने और गला दबाने के लिए तैयार हो जाते हैं। पत्थरों से, बुतों से लोगों ने प्यार कर लिया, मोहब्बत कर ली, तो उस पत्थर और बुत के बारे में कोई बात करके तो देखे। उससे लाशें बिछा के रख देते हैं और जनाब बड़ा कुछ तो बड़ा कुछ। तो मोहब्बत है, मोहब्बत आ जाती है किसी जानदार के बारे, बेजान के बारे, किसी इंसान के बारे। मोहब्बत ऐसी चीज़ है। तो ये जितने भी ताबेदारान आए और इनके जो आगे पीछे वो कम्युनिटी चली, जो उनके हवारी थे, जो उनके मुरीदीन थे, जो उनके मानने वाले थे, जो चहेते थे, वो सारे मोहब्बत ही है। मोहब्बत में गिरफ्तार होके बस ऐसे ही होते हैं। रियाज अहमद गोहर शाही नाम का एक शख्स हालिया, उसने भी जनाब वो कुरान हाथ में, हदीस हाथ में, जो बात करनी कुरान हदीस की करनी, महदीयत का दावा आखिर में कर दिया। सोशल मीडिया के ऊपर आपको बड़े मिलेंगे, मैं नाम लूँगा, बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है भाई, और ऐसी सी बात करते हैं, बंदा कहता है यार ये तो बड़ी तहकीकी बात कर रहा है, ऐसी तहकीकी बात कर रहा है, कमाल हो गई है। मेरे दोस्तों मैं एक ये पैगाम देने लगा हूँ, वीडियो वो ही लंबी हो रही है, सुन लें, बड़ी बड़ी मेहरबानी है। मर्ज़इयों से कभी आपका पाला ही नहीं पड़ा। मेरे भाई इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब के फॉलोअर, मेरे प्यारे दोस्त, मेरी बहन, आपका पाला किसी कादियानी मर्ज़ई से शायद पड़ा ही नहीं है। अगर आपका किसी कादियानी मर्ज़ई से पाला पड़े तो सारी कहानियाँ आपको समझ आ जाएगी। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की ज़ात, किरदार, उसकी शख्सियत, उसके अकायद, उसके नज़रियात के ऊपर कोई कादियानी मर्ज़ई भी बात करता ही नहीं है। कहता नहीं, हम वो जो उसने कह दिया है लोहे पे लकीर हो गई है, हमने बात करनी नहीं है। हाँ, बात करेंगे हम तुमसे एक मसले के ऊपर। जी कौन सा मसला जी बताएं। कहते हैं जी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने एक मसले की तहकीक की है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फ़ौत हो गए हैं, वो अब दुनिया में दोबारा नहीं आएंगे। अगर तुम इस मसले के ऊपर दलाइल ले आओ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा साबित कर दो तो हम मर्ज़इयत को छोड़ दें। आप कहेंगे यार ये बात अभी मिर्ज़ा जूनियर साहब की यानी छोटे मिर्ज़ा जी की हो रही थी, तो ये मिर्ज़ा सीनियर साहब की तरफ एकदम मैं क्यों ले गया। ये मैं समझा रहा हूँ आपको, मिसाल दे के, एक तमसील दे के। आप सुन के फौरी तौर पे मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के फॉलोअर से ये बात सुन के फौरी तौर पे आप कहेंगे यार वो तो एक शरई मसला है, शरई मसला है,
اس کا مرزا قادیانی کی ذات کردار اس کے عقائد و نظریات سے کیا تعلق واسطہ ہے؟ وہ تو ایک شرعی مسئلہ ہے جی. ہاں اگر تمہارے پاس دلیل ہے تم اپنی دلیل سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردہ ثابت کر دو، ٹھیک ہے، ایک شرعی مسئلہ ہے نا، ٹھیک ہے. ہاں دوسرے بندے کے پاس دلیل ہے تو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ ثابت کر دے گا. شرعی مسئلہ ہے، وہ اختلاف ہو سکتا ہے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن مرزا غلام قادیانی کے عقائد و نظریات اس کی ذات کردار سے اس ایک شرعی مسئلے کے کیا تعلق واسطہ ہے؟ یہ بات آج تک مرزا سینئر کے فالورز کو سمجھ نہیں آئی اور انہوں نے ہمیں آج تک نہیں سمجھائی، اور یہی بات مرزا جونیئر کے فالورز کو بھی سمجھ نہیں آئی. تو آج تک یہ بات ہمیں سمجھا ہی نہیں رہے کہ اگر بالفرض مرزا انجینئر صاحب جو ہیں، مرزا جونیئر صاحب، معذرت کے ساتھ ادب سے نام لینا چاہیے، تو مرزا جونیئر صاحب جو ہیں وہ اگر کسی مسئلے کی فار ایگزامپل تحقیق پیش کرتے ہیں کہ یہ جی میری تحقیق ہے، تو اس تحقیق کو کیا کوئی چیلنج نہیں کر سکتا؟ اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا کہ بس وہ لوہے پہ لکیر ہو گئی ہے، نہیں جی بس ختم ہو گیا، جو انہوں نے کہہ دیا بس ختم ہو گیا، اینڈ ہو گیا. بس یہی ہے آپ لوگوں کے ہاں کہ بھائی انجینئر نے جو بات کہہ دی ہے وہ ختم ہو گیا، اینڈ ہو گیا. اس کے اوپر یہ نبی ہے، نبوت کے درجے پہ ہم نے اس کو فائز کر دی ہے کہ کیونکہ نبی سے غلطی نہیں نہ ہو سکتی، نبی معصوم ہوتا ہے، تو یہ تو کر ہی نہیں سکتا، ہے ہی نہیں بندہ، بالکل بہت بڑا عالم ہے. حالانکہ کیفیت کیا ہے جی انجینئر صاحب کی، بندے کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، علم نام کی کوئی چیز نہیں. اب میں یہ بغض نات کی وجہ سے نہیں کہہ رہا، سچی بات ہے، الحق مر، اس کو آپ سمجھیں. بھائی اس کو پتہ ہی کچھ نہیں، بندے کو پڑھا ہی نہیں ہے، پڑھا ہی نہیں ہے، خدا کے لیے پڑھا ہی نہیں ہے. الامان والحفیظ، کتنا سخت دور آ گیا، کتنا سخت دور آ گیا. اور اتنی بے باکی کے ساتھ وہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین، اتنی توہین کرتا ہے وہ بندہ، صحابہ کی، اہل بیت طہار کی، جن پہ ہماری جان قربان ہے، اتنی توہین کرتا ہے. مجھے کچھ کلپس لڑکوں نے سینڈ کیے ہیں، اس کے اوپر میں ویڈیوز بناتا ہوں. الامان والحفیظ، میں تو میرا تو کلیجہ منہ کو آ رہا ہے کہ یار یہ کتنی بے باکی کے ساتھ. دیکھیں یہ جو مسلک ہیں، یہ مکتب فکر ہیں، دیوبندی ہیں، بریلوی ہیں، وہابی ہیں، شیعہ ہیں، ان کے باہمی اختلافات ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہے. لیکن وہ دیکھیں ان کے اندر علماء لوگ موجود ہیں. یہ مسلک، یہ مکتب فکر ایسے ہی تو نہیں کھڑے، ان کی بنیادیں، ان کی عمارت ایسے تو نہیں کھڑی، بڑی بڑی مضبوط بنیادیں ان کی، ہزاروں مدارس ہیں ان کے، اور لاکھوں علماء اور بہت بڑے بڑے علم کے شاہکار موجود ہیں ان کے اندر. مسئلے کا اختلاف ہونا ایک الگ چیز ہے. ایک شخص اٹھتا ہے، وہ الگ ایک دکان کھول کے بیٹھ جاتا ہے، اور مرزا غلام قادیانی نے بھی تو ایسے ہی کیا، بالکل ایسے ہی کیا بھائی. وہ بھی یہی کہتا تھا، نہ میں سنی، نہ میں شیعہ، نہ میں وہابی. امامہ اس نے بھی باندھا تھا، پگڑی اس نے بھی باندھی تھی، داڑھی اس نے بھی رکھی تھی، سارے معاملے تھے. اور مرزا غلام قادیانی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اس کی ساری زندگی جو ہے وہ کفر کے اندر ہی گزری ہے؟ ابتدا کے اندر وہ صحیح تھا، اس کے صحیح عقائد تھے. یہ تو اس نے دعویٰ تو بعد میں جا کے کیا، سن 1900 کے اندر. تو بات یہ ہے، بات طویل ہوگی، وہی میں نے مختصر کرنا چاہ رہا تھا، بات طویل ہو گئی ہے کہ ہم نے آپ لوگوں کو ایک راستہ دیا ہے. ہم آپ کو، ہمیں مرزا جونیئر صاحب سے بھی کوئی بغض و عناد نہیں، اور نہ ہی مرزا سینئر صاحب سے کوئی ہے. بس یہی ہے کہ دونوں کے جو فالور ہیں، دونوں مرزوں کے جو فالورز ہیں، گزارے یہ ہے کہ کسی بھی مسئلے کے اندر اگر کوئی آپ کو کوئی اختلاف ہے
تو آپ ہمارے ساتھ آمنے سامنے آ کے بات کریں. مجھ سے بات نہیں کرنی. آپ مجھے جاہل سمجھتے ہیں, مجھے آپ گٹیا سمجھتے ہیں, جو بھی سمجھتے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ہم ویسے ہی بڑے گنہگار ہیں بھیا. ہمارے پاس علم بڑا ناقص ہے. ہم شاگرد ہیں, طفل مکتب ہیں. تو ہمارے بڑے بڑے اساتذہ, ہمارے بڑے بڑے علماء لوگ موجود ہیں. کسی کے سامنے انجینئر صاحب کو بٹھا دیں, کوئی مناظرہ کروائیں, ڈیبیٹ کروائیں, مکالمہ کروائیں, اس کے فوائد مرتب ہوں گے. اگر وہ نہیں آتے, وہ ڈرتے ہیں علماء سے, تو آپ لوگ آ جائیں. اور کم از کم کوئی آپ میں سے تو کوئی عالم ہوگا. چلو انجینئر صاحب, انجینئر مرزا صاحب تو وہ جونیئر صاحب, وہ تو عالم نہیں ہے. تو کوئی آپ کی ٹیم کے اندر, یا آپ کا جو فرقہ بن گیا, ابھی 1 ملین لوگ آپ لوگوں نے اکٹھے کر لیے, فرقہ ایک نیا کھڑا کر دیا ہے, اور علمی کتابی نام رکھا اس فرقے کا. تو بھائی کوئی ابھی تک 1 ملین کے اندر کوئی عالم بھی تو ہوگا, کوئی اس کو ہی سامنے لے آئیں. کوئی لڑائی ہے, کوئی جھگڑا ہے؟ کوئی لڑائی نہیں, کوئی جھگڑا نہیں. آپ کو اختلاف ہے یا ہمیں اختلاف ہے؟ ہمیں وہ بڑے اختلاف ہے. ہم کس سے جا کے پوچھیں؟ سوال یہ ہے. ہم کس کا گرے باں پکڑیں, علمی طور پہ کس کا تعاقب کریں, کیسے تعاقب کریں, یہ آپ بتا دیں. اچھا, آگے سے ہمیں یہ کہتے ہیں جی تم بھی ویڈیو بنا کے لانچ کیے جاؤ, جیسے وہ کر رہے ہیں تم بھی کیے جاؤ. اچھا یار, جب یہ آپ یہ بات مجھے کہتے ہیں تو شرم نہیں آتی؟ کہ تھوڑی بہت شرم. ویڈیو پہ ویڈیو آ رہی ہے, ادھر سے ویڈیو, ادھر سے ویڈیو. تو بہرحال یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ کوئی علمی کام تو نہ ہوا. ویسے دعوے اتنے بڑے بڑے علمی اور کتابی, ہاں جی. تو جب علم کی بات آئے گی تو وہ بندہ خود میں گھس جائے, تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. تو بہرحال جی, میری کسی بات کی اگر سمجھ نہ آئی اور آپ ناراض ہوئے ہوں تو میں اس کی معذرت چاہتا ہوں. تو آپ کا قطعاً کوئی دل دکھانا آپ مقصد نہیں ہے. اچھا, یہاں پہ میں یہ بھی بتاؤں گا, جو کمنٹ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, ان کمنٹ باز لوگوں کے اندر عمومی طور پہ ایتھیسٹ ہیں, جو کہ مسلمان کی آئی ڈیز بنا کے, مسلمانوں کی تصویریں لگا کے وہ کمنٹ کرتے ہیں. ان کمنٹوں کے اوپر تو بھروسہ ہی نہیں, رتی برابر کوئی بھروسہ نہیں. یہ ایتھیسٹ لوگ ہیں. میرا تجربہ ہے, بڑا پرانا تجربہ ہے. یہ تو انجینئر مرزا صاحب تو اب انہوں نے آنکھ کھولی ہے, ہاں جی. شاید ان کی پیدائش سے پہلے کے بھی ہم لگے ہوئے ہیں. ہم بابے ہیں بھائی, سچی بتا رہا ہوں. ہاں بابے ہیں. ویسے بھی سچی بات تو یہ ہے کہ انجینئر صاحب سے عمر کے اندر میں بڑا ہوں. اچھا, تو اور جب یہ ابھی یہ گوگل شگل یہ جو یوٹیوب آیا بھی نہیں تھا, تو اس وقت کے ہم پال ٹاک کے دور کے ہم بیٹھے ہوئے ہیں نیٹ کے اوپر. تو یہ جو ہے نا, یہ کمنٹ باز ہوتے ہیں, یہ ایتھیسٹ ہیں, عیسائی ہیں, یہ ہندوز ہیں, یہ قادیانیز ہیں, یہ وہ والے لوگ ہیں. یہ مسلمز ان میں بہت کم ہوتے ہیں, بہت کم ہیں. میں سچی بتا رہا ہوں, یہ میرے تجربے کی باتیں ہیں. تو کمنٹس کے اوپر کوئی بھروسہ نہیں. یہی لوگ ہیں کہ جو ہماری فیور کے اندر بھی بسا اوقات کمنٹ کرتے ہیں, جہاں ان کو جو ہے نا وہ کوئی محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ فائدہ ہوگا, اس کی فیور کے اندر کمنٹ کرو. اور یہی لوگ ہمارے خلاف بھی بولتے ہیں. تو یہ سوشل میڈیا کی دنیا بھیا, سازشیں ہم جانتے ہیں, ساری زندگی ہم سازشوں کو بے نقاب کرتے ہیں, تو جانتے ہیں ہم. تو بہرحال جناب ڈاکٹر اشرف آصف جلالی, علامہ خادم حسین رضوی, مفتی منیب الرحمان, مفتی اکمل قادری, علامہ الیاس عطار قادری, اور دیگر بڑے بڑے شیوخ علماء, ہاں جی. تو ان کی موجودگی کے اندر اور ایک شخص اٹھتا ہے, ڈائریکٹ ان کے اوپر حملہ, ابے تم آگے جواب دو. ابے یار, وہ بڑے بڑے علم کے شاہکار لوگ, وہ تمہاری وہ ان چولیوں کے لیے تو نہیں بیٹھے نا. ہم سے بات کر لو نا, ہم ہیں نا ان کے شاگرد, خادم, نوکر. تو ہم ان کے جوابات دینے کے لیے ہم ہی بیٹھے ہیں. آؤ. تو وہ تم لوگوں نے آنا ہی نہیں ہے, نہ ہی تمہارے بڑے نے آنا ہے, تو نہ ہی تم نے آنا. بہت شکریہ جی, رب رکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.